امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. میں کافی عرصے سے ایک اچھی 9mm پسٹل کی تلاش میں تھا اینڈ لائک اینی ون ایلس میں نے گوگل کی ہیلپ لی اینڈ ٹو مائی سرپرائز مجھے پتہ چلا کہ وا انڈسٹریز لمیٹڈ نے کینک پسٹلس کے 3 نئے ڈفرینٹ ماڈلس لانچ کیے. تو میں نے تھوڑا اور ایکسپلور کیا اور مجھے ویب سائٹ سے ان کے پرچیز پروسیجر اور کانٹیکٹ ڈیٹیلس کا پتہ ملا. گائز اچھی بات یہ ہے کہ ول کی آؤٹ لیٹ پاکستان کے تمام بڑے شہروں میں موجود ہیں اور بیکاز کام کے سلسلے سے میں لاہور ہوتا ہوں تو یہ پسٹل جس کا ہم آج ریویو کریں گے ول کی لاہور آؤٹ لیٹ جو کہ گنز اینڈ مور کے نام سے جانی جاتی ہے وہاں سے لیا گیا ہے. اچھا بیفور یو گو اینی فردر ڈسکلیمر دینا چاہتا ہوں کہ میں کوئی بہت بڑا گن ایکسپرٹ نہیں ہوں. آئی ایم جسٹ میکنگ دس ریویو بیکاز ایک تو سیلس پروسیجر بہت اسموتھ تھا اور یہ شیورٹی تھی کہ یہ ویپن پراپرلی امپورٹ کیا گیا ہے اور تمام ایکسیسریز کے ساتھ ہے. تو گائز آئیے لیٹس اسٹارٹ دا ریویو. اچھا ویورز جو پسٹل میں نے پرچیز کیا ہے دس از TP9 SF میٹا ورژن. اوبیسلی یہ ایک 9mm پسٹل ہے. اٹ کمز ود 15 راؤنڈ میگزین کیپیسٹی. ویٹ اس کا 738 گرام ہے اور اٹ کمز ود اے سیمی آٹو اسٹرائکر فائرنگ سسٹم. ساتھ ہی ساتھ اس کا جو آپریشن سسٹم ہے اٹ از اے شارٹ ریکوائل لاک بریچ سسٹم. جو سیفٹی سسٹم ہے اس میں ایک تو فائرنگ پن بلاک ہے اور ایک ٹریگر سیفٹی میکنزم ہے. اس کے کچھ اور فیچرز میں آپ کو بتاتا چلوں. اٹ کمز ود لوڈڈ چیمبر انڈیکیٹر, اسٹرائکر اسٹیٹس انڈیکیٹر, ایمپی ڈیکسٹرس اسٹاپ سلائڈ لیور, ایکسیسری انڈر بیرل ریل اینڈ پالیمر ٹریگر. Lastly, this pistol also has a 3-dot white side set جو کہ کافی ہینڈی ہے. اچھا گائز اب اس کی ایکسیسریز ڈسکس کر لیتے ہیں. سب سے پہلے کم میں 2 میگزینس, اس کے بعد اس میں ایک ٹول کٹ شامل ہے, ایک کلیننگ کٹ ہے, پھر اس میں میگزین ری لوڈر ہے, بیک اسٹریپ فار ایڈجسٹمنٹ اور ایک ہولسٹر ہے. And last but not least, it also comes with a sight housing. اچھا اب میں اس ویڈیو کے ذریعے ایک امپورٹنٹ میسج دینا چاہتا ہوں. مارکیٹ میں پرانا چائنیز ایمونیشن ابھی تک سیل ہو رہا ہے جس کا ایئر آف مینوفیکچر ریٹیلرز کو بھی نہیں پتا. آؤٹ آف اسپیک اینڈ آؤٹ آف ڈیٹ ایمونیشن یوز کرنے سے ویپن کی بیرل خراب ہو سکتی ہے اینڈ ورسٹ کے سینیریو میں انجری بھی کاز ہو سکتی ہے. آئی واز لکی کہ مجھے گنز اینڈ مور سے ایک ریلائبل سورس کا ایمونیشن مل گیا اینڈ آئی ایم ویری پلیزڈ ود اٹ. جیسے کہ میں نے پہلے ڈسکس کیا تھا کہ وا انڈسٹریز لمیٹڈ نے کینک کے 3 نئے ماڈلس لانچ کیے ہیں. جیسے ہی میں باقی کینک کے ماڈلس ٹرائی کروں گا انشاءاللہ ان کا بھی ریویو کریں گے. تھینک یو ویری مچ.